السلام علیکم جی ڈبلی نیوز کے ساتھ میں ہوں زینب خان. سب سے پہلے ایک نظر ہیڈ لائنز پر. ممبئی حملوں سے متعلق گوناگن بیانات پر قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس کچھ دیر میں ہوگا. آئی ایس پی آر کے مطابق اجلاس بلوانے کی تجویز وزیر اعظم کو پیش کی تھی. مسلم حکومت نے ہماری رپورٹ میں موجود تمام دعووں کو مسترد کر دیا. شہباز شریف مسلم حکومت کے قائل. میاں نواز شریف سے غلط طور پر کچھ ریمارکس منسوخ کیے گئے. ان کی جماعت کی پالیسی کی نمائندگی نہیں کرتے. یہ بھی کہا کہ پاکستان کے مفادات تمام ذاتی اور سیاسی مفادات سے بالا تر ہے. پاکستان کے قومی مفاد پر نہ کبھی سمجھوتا ہو سکتا ہے اور نہ کبھی ہوگا. تمام ادارے دہشت گردی کے خلاف عالمی جنگ میں ایک ساتھ ہیں. سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کے بیان پر ملک کے سینئر دفاعی سیاسی تجزیہ کار اور سیاستدانوں کا شدید رد عمل. بیان ملک دشمنی قرار دے دیا. بھارتی میڈیا نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کا انٹرویو کو اچھالا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ کیا غیر ریاستی عناصر کو یہ اجازت دینی چاہیے کہ وہ ممبئی جا کر 150 افراد کو قتل کرے. سابق وزیر داخلہ سینیٹر رحمان ملک نے نواز شریف سے بیان واپس لینے کا مطالبہ کر دیا. کہا نواز شریف کا بیان انتہائی غیر ذمہ دارانہ ہے. ممبئی حملوں کے ذمہ دار بھارتی حکومت اور راہ ہے بھارت. ریاست پاکستان کا ان حملوں میں کوئی کردار نہیں. اعتراض احسن ڈولے. دکھ اور افسوس ہے. بھارت اور نواز شریف کا بیان ایک ہو گیا. چوہدری پرویز الہی بولے. نواز شریف نے ملک کے خلاف غداری کا ثبوت دیا. اپنی کرپشن بچانے کے لیے ملک کی سالمیت کو داؤ پر لگا دیا. تحریک انصاف نے رہنما محمود رشید اور اعجاز چوہدری کے نواز شریف کے بیان پر مذمت. کہا نواز شریف کا بیان پاکستان کی سالمیت کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہے. سابق وفاقی وزیر اطلاعات محمد علی درانی کہتے ہیں شہباز شریف نواز شریف کی پارٹی بنیادی رکنیت ختم کرنے کا اعلان کرے. 3 ماہ کے وزیر اعظم کا ملک کی سالمیت پر حملہ افسوسناک شرمناک اور المناک ہے. قومی وطن پارٹی کے سربراہ آفتاب احمد شیر پاؤ کہتے ہیں نواز شریف کے بیان سے قومی وقار اور نیشنل سیکیورٹی کو دھچکا لگا ہے. مسلم فنون کے رہنما عابد شیر علی کہتے ہیں نواز شریف کے بیان کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا. نواز شریف نے ممبئی حملوں کے متعلق کوئی بیان ہی نہیں دیا. نواز شریف ایک پکے اور سچے پاکستانی ہیں. سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف آج بنیر میں جلسے سے خطاب کریں گے. مریم نواز اور امیر مقام بھی خطاب کریں گے. ہیڈ لائن سامنے جانے خبروں کی تفصیل کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.zainab.com.